अल्लाह का फजल है, आज हिमायतों का जो सिलसिला शुरू हुआ तो सरे फहरिस्त इस कमजोर बंदे की हिमायत में नारा लगा तो बरेली शरीफ से लगा। खून आला हजरत ताजे मिल्लत हजरत मन्नान रजा मन्नानी मियां हाफिज़हुल्लाह ताला ने बरेली शरीफ से ऐलान हक कर दिया है, लिहाजा मैं अपनी गुफ्तगू अब खत्म करने लगा हूं। अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है और ये फैज है एक सैयद घराने की निस्बत का। वो मर्दे हक इमामुल असर हजरत पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब नक्शबंदी कादरी। हम गोंदल बरादरी में वरना बोलने की क्या मजाल थी अगर सैयदों का फैज ना होता, करबला वालों का फैज ना होता। आज लोग हैरान हैं इसके पीछे कितने आस्थाने हैं, इसकी फैक्ट्रियां कितनी हैं, ये किस बेस पे बोल रहा है। तो मैं अब शेर में बताता हूं मैं किस बेस पे बोल रहा हूं। यकीनन यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है। राह गुजर में कोई चराग है जिसके पास कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई मुहासरा नहीं, बस रास्ते है चराग लेकिन है राह गुजर पे, मगर कोई बात नहीं तूफानों की। क्यों? यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है, इसे भी मुस्तफा की आल की शफकत ने पाला है। अहले सुन्नत की जिया, अहले सुन्नत की जिया, अहले सुन्नत की जिया। यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है, कोई वडेरा नहीं, अमेरिका नहीं, ईरान नहीं, सऊदिया नहीं, कोई जरूरत नहीं, अल्लाह जो हमारे साथ है। यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है, इसे भी मुस्तफा की आल की शफकत ने पाला है। मैंने तो भी होश नहीं संभाला था उस वक्त हजरत किबला इमामुल असर पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब नक्शबंदी कादरी बानी मरकजी जामिया मोहम्मदिया नूरिया रिजविया फिक्की शरीफ मेरी घुट्टी उनके हाथों से है। अभी सन्ने बुलूग तक भी नहीं पहुंचा था कि उनके घर उनके कदमों में बैठकर उनके फैज से बहरावर होता रहा। यकीनन इस चरागे राह गुजर का भी खुदा तो है, इसे भी मुस्तफा की आल की शफकत ने पाला है। मुझे भी हजरत सिद्दीक से निस्बत मुयस्सर है। मैं मुजद्दिद अल-फैसानी वाला हूं, मैं शेर रब्बानी वाला हूं। मुझे भी हजरत सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मुझे भी हजरत सिद्दीक से निस्बत मुयस्सर है। मेरे दिल को भी ज़हरा पाक से हासिल उजाला है। मुझे भी हजरत सिद्दीक से निस्बत मुयस्सर है। मेरे दिल में भी ज़हरा पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, मेरे दिल को भी ज़हरा पाक से हासिल उजाला है। ये मेरा हाथ भी पकड़ा है सैयद की विलायत ने। खरे सुच्चे सच्चे हाफिज कुरान भी, हाफिजुल हदीस भी, जुनैद ज़मा, इमामुल असर, ये मेरा हाथ भी पकड़ा है सैयद की विलायत ने। मेरी पहचान में भी गौसे आज़म का हवाला है। जिस पीर की गलियों में चोर गुजरे तो कुतुब बनता है। मैंने तो वहां कितनी मुद्दत पढ़ा है सही अकीदे के साथ। मैंने तो पूरा कुरान तरावी में खड़े होकर, और वो भी 11वां मुसल्ला,
پیرانے پیر پیر دستگیر حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دہلیز پہ سنایا ہے، پاکستان کا کوئی اور بندہ ایک بھی مجھے ایسا بتاؤ کہ جسے یہ شرف ملا ہو کہ 11واں مصلی اس نے 11ویں والے پیر کے دربار میں پورا سنایا ہو۔ بڑائی نہیں لیکن ایک حقیقت تو ہے۔ تو میں پھر کہتا ہوں یہ میرا ہاتھ بھی پکڑا ہے سید کی ولایت نے، میری پہچان میں بھی غوث اعظم کا حوالہ ہے۔ شرائط کس قدر تھی، بات تھی کیسی شریعت کی۔ وہ جو مولا علی سیمینار میں ہم نے کڑیاں والے میں تقریر کی، یا ادھر وہ جو عدالت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیمینار میں تقریر کی، وہ جو کاٹ کے کلپ دیا گیا، شرائط کس قدر تھی، خطا کی قسمیں، پھر شرط وقت کی کس کے جواب میں، پھر کتنی دیر کے لیے، اور پھر بقا کا سوال، اور عقیدہ اس وقت بھی بے خطا بے گناہ سیدہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا۔ اور انہوں نے کیا بتایا آگے کاٹ کے دیکھو جی، یہ تو وہ خطا کی نسبت، اور کچھ کمینوں نے خطاکار کی نسبت بنا کے بیان کرنا شروع کر دیا۔ شرائط کس قدر تھی، بات تھی کیسی شریعت کی، یہ رافض بے حیا نے بات کو کیسے اچھالا ہے۔ شرائط کس قدر تھی، بات تھی کیسی شریعت کی، یہ رافض بے حیا نے بات کو کیسے اچھالا ہے۔ اب کتنے ہیں جو اپنے مسندوں پہ بیٹھ کے منہ میں گھگنیاں ڈالے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس پہ الزام لگا ہے، کسی کو کوئی رنج ہے، کسی کو کوئی رنج ہے۔ کوئی جب رانا ثنا کو جب کلین چٹ دے رہا تھا تو ہم نے کہا نہیں، تم پیر ہو تو اپنے گھر ہو، تم کسی جگہ کے شیخ الحدیث ہو تو اپنے گھر ہو، مگر جو ختم نبوت کے خلاف قادیانیوں کا ہم نوا بنا ہوا ہے تم اسے کلین چٹ کیوں دے رہے ہو؟ انہیں وہ درد ہے، کسی کے لفظ خدا کی توہین پر ہم نے ان کو جھنجھوڑا، یا لفظ نبی کی توہین پر تو وہ زخم چاٹ رہے ہیں آج تک، انہیں وہ رنج ہے۔ کوئی 40 سال تک سرکار کی نبوت نہیں مان رہا تھا، اسے وہ رنج ہے۔ کوئی جعلی سید تھا اور آج اس نے کہا چلو موقع ہے میں بولوں تو لوگ مجھے بھی سید ہی سمجھیں۔ کیا کیا ان لوگوں کے فراڈ ہیں اور ان لوگوں کے جرم ہیں، ہمیں پتا ہے ہر ایک کا، کہ اگر ہم نے ان باتوں کو مانا ہوتا تو یہ آج ہمیں صرف عامنی قائد اہل سنت کہہ کے ہی بولتے سارے، ہمارے پاس یہاں آ کر ہمیں آفریں کرتے رہے، اسی کرسی پہ بیٹھ کر بھی، اسی کرسی پر بیٹھ کر الیکشن سے پہلے اتحاد کی خاطر آ کر، لیکن ہم نے کبھی ظلمتوں کو اجالا نہیں مانا۔ وہ ٹھیک ہے بڑھاس نکالیں، جو کرتے ہیں کریں، لیکن میں کہتا ہوں نہ نکلے کوئی بھی میری حمایت میں تو کیا غم ہے۔ کتنے ہیں جو فون کر کے کہتے ہیں بات بالکل تمہاری سچی ہے، بات تمہاری سچی ہے، مگر ڈرتے ہیں کہیں یہ بات کوئی سن نہ لے۔ سچی ہے تو تم کیوں نہیں سچی کہتے؟ اگر جامعہ رضویہ مظہر الاسلام فیصل آباد کے شیخ الحدیث کو سمجھ آ گئی اور وہ بڑھاپے کے باوجود، بیماری کے باوجود بولے ہیں، تو باقی کو بولنے میں کیا تکلیف ہے؟ کیوں نہیں بول رہے؟ کیوں نہیں حق کا ساتھ دے رہے؟ کیوں پریشر کے نیچے آئے ہیں؟ کیوں ایران کے ریزہ خاروں کے سامنے سمجھتے ہیں کہ کیا نہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے؟ میں کہتا ہوں ہٹ جاؤ پیچھے سارے، نہ نکلے کوئی بھی میری حمایت میں تو کیا غم ہے، خدا و مصطفیٰ کے فضل نے مجھ کو سنبھالا ہے۔ یقیناً اس چراغ راہ گزر کا بھی خدا تو ہے، اسے بھی مصطفیٰ کی آل کی شفقت نے پالا ہے۔ نہ نکلے نہ نکلے نہ نکلے کوئی بھی میری حمایت میں تو کیا غم ہے، خدا و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا جل جلالہ
न निकले कोई भी मेरी हिमायत में तो क्या गम है, खुदा मुस्तफा के फजल ने मुझको संभाला है।